ਇਹ ਵੀ ਸੋਹਣੇ ਨੀ ਸੁਨਤ ਨੇ ਆਖਰੀ ਵੇਲਾ ਤੇ ਲੋਕ ਜਾਣੇ ਜੀ ਬਾਬਿਓ ਬਖਸ਼ ਦਿਓ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੁਸਾਂ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਬਖਸ਼ ਦਿਓ ਮੇਰੇ ਲਜਪਾਲ ਆਖਾ ਹੈ ਨਾ ਸਾਹਬਾ ਕੀ ਮਹਿਫਿਲ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਖੁਤਬਾ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਬੋਲੋ ਜ਼ਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ अल्लाह की इज्जत की कसम हुजूर के साहबा है लेकिन हुजूर का एक ऐसा दीवाना है नाम है जनाबे अकाशा दिल में एक बड़ी हसरत थी एक तमन्ना थी कारजू थी तमन्ना और आरजू क्या थी एक मरतबा या अल्लाह एक मरतबा अपने महबूब के गुलाम को हुजूर की मोरे नबूवत दिखा या अल्लाह लजपाल आका की मोरे नबूवत दिखा दे जनाब अकाशा है सारी जिंदगी दुआएं करते रहे सारी जिंदगी दुआएं करते रहे सारी जिंदगी दुआएं करते रहे ओए दुनिया वालों तरफ जाओगे लजपाल आका ने साहबा से फरमाया ओए मेरे साहबा करने वालों मेरे साथ मोहब्बत करने वालों अगर किसी के साथ ज्यादती हो गई हो माफ कर सकता है तो माफ कर दे बदला लेना चाहता है तो बदला ले ला ले ला कोई माफ कर सकता है तो माफ करे नहीं तो बदला लेना ज्यादा बदला ले ले साबानियां सफा लगियां ते हजरत अकाशा खड़े हो गए सुभान अल्लाह हजरत अकाशा खड़े हो गए अर्ज करने लगे सुने लजपाल मैं आरजू भी करना हुजूर फरमा बोल लजपाल आका अकाशा आपकी बारगाह में इल्तिजा करता है आका मुझे एक मर्तबा लाठी लग गई थी सोटी लग गई थी अकाशा के जाना बदला लेते या माफ कर सकते ओए मेरे लजपाल आका की बारगाह तो देखो बोलो सुभान अल्लाह प्यार से बोलो लजपाल आका ने फरमाया अकाशा क्या चाहता है बदला लेना चाहता है या माफ करना चाहता है अर्ज की सुने हो बदला लेना चाहता हूँ सहाबाए कराम की चीखें निकल गई क्या हो गया आज अकाशा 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 हुजूर में बदला लेसा मेरे आका साहब ने फरमाया जाओ तो एक छड़ी ले आओ तो दियो आकाशा हजरत अकाशा सामने खड़े हैं हुजूर ने छड़ी अता फरमाई फरमाया बदला लेना चाहता है क्या हुआ था तेरे साथ आका एक मर्तबा सब बंदी हो रही थी जंग का मौका था सब बंदी हो रही थी लजपाल आका आप समय सीधी फरमा रहे थे आपके हाथ में छड़ी थी आका ये छड़ी मुझे लग गई थी लजपाल आका ने फरमाया क्या चाहता है आका बदला लेना चाहता हूँ लजपाल आका ने फरमाया आगे आ जा बदला ले ले सुनियो जब तुझे लाठी लगी थी मेरे जिस्म पर कमीज नहीं थी आका अपने कमीज पहनी हुई है लजपाल आका ने ओ दुनिया वालों मेरे लजपाल आका ने अपना कुत्ता एक पाक उतारा आका ने बोले अकाशा आगे आ जाओ जनाब अकाशा आगे आए देखा अल्लाह की इज्जत की कसम जनाब अकाशा की आए हुजूर अली सलातो व सलाम की हुजूर अली सलातो व सलाम के दोनों कांधों के दरमियान मोरे नबूवत लगी हुई थी अकाशा तोड़ की आए हुजूर की मोरे नबूवत को चूमना शुरू कर दिया बोसे देना शुरू कर दिए अर्ज की सुनियो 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 दीवाने दीवाने झूम जाते हैं बोलो सुभान अल्लाह से बोलो मोहब्बत से बोलो हजरत अकाशा आए ना देखा मोरे नबूवत एक ही नहीं हो सकना सी क्यों इतनी गुस्ताखी कर छोड़ी साबा दिया तीखा निकलिया साबा कह लगे ओए अकाशा के होए आई के होए आई ओए के करन लगा है हुजूर ने फरमाया ओए अगर कोई बदला लेना चाहता है बदला ले ले बदला लूंगा आका मैंने कमीज नहीं पहनी हुई थी लजपाल आका ने अपना कुर्ता मुबारक उतार दिया दुनिया वालों अल्लाह की इज्जत की कसम अकाशा की आंखों में छम
آنسو آ گئے, رونا شروع کر دیا, عرض کرنے لگے حضور میں بے ادب نہیں ہوں حضور میں نے زندگی کے اندر ساری حیاتی ایک ہی دعا کی تھی, نبوت دکھا دے آج میرے رب نے عکاشا کی دعا قبول فرما لی. دوستانی عزیز, حضور کی بارگاہ میں کوئی پیار سے آئے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے خالی پلٹ جانا, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ ان میں دعا نہیں کرتے, اٹھاؤ قرآن کو, ایک اور جگہ ہے جہاں رب ذوالجلال نے فرمایا اللہ کے نوری فرشتے ہیں, عرش اٹھایا ہوا کہ انہوں نے حاملین عرش فرشتے ہیں, جنہ فرشتیاں عرش چکیا ہوا ایک روز کہہ جا رہے سن سبحان اللہ سبحان اللہ. قریشی صاحب قرآن سنان لگا نے ذرا بڑے مزے نکالنے, بولو سبحان اللہ. فرشتے وظیفہ کرنے سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ اللہ اکبر اللہ اکبر, عرش اٹھایا ہوا ہے, عرش تلے ہاتھ رکھے ہوئے نے, اور ادھر سبحان اللہ کا وظیفہ کرتے کرتے کہنے لگے یا اللہ کرنے لگے ہیں فرشتوں کیا دعا, یا اللہ حضور کی امت کی بخشش فرما, یا اللہ حضور کی امت کی بخشش فرما دے. اللہ یہ نہیں فرمایا اوئے فرشتے ہو تسا نیا ڈیوٹیاں کہڑی لگیاں تے کے کیتی جا رہے ہو, رب فرمایا کیتا تسا تے ادا اسا پسند آ گئی. بولو سبحان اللہ, پسند آ گئی, کتنی آداب پسند آئی, اٹھاؤ قرآن کو فرمایا اللہ کی عزت کی قسم فرشتوں نے دعا کی اے رب ذوالجلال جو تیرے مصطفیٰ کی امتی ہے, ایسے امتی جو سائے پہ ایمان ہے, یا اللہ بخشش فرما. جدو فرشتے دعا کی اللہ نہیں آخیا وہ نہیں, اس دعا نہ تو فائدہ ہی نہیں, انہوں نے ایک پہ کرنے ہو اس دعا نہ فائدہ ایک پہ کرنے ہو, اللہ فرما نہ ادا تساں ادا کی پسند ماں آئی کتنی آئی, فرمایا میں قرآن بنا کے قیامت تک اعلان کرن لگا ہوں. اعلان کی ہو جی اسی مزنی گل یہ ہے کہ اتنے بھی سنگا مزارے نہ لائے, فرمایا اسی ویلے نہیں دعا کرنے قیامت تک حضور دی امت واسطے دعائیں کرنے رہے کرنے رہے کرنے رہے, فرمایا فرشتوں جو تم نے دعائیں کی ہیں ادا اتنی پسند آئی ہے اتنی پسند آئی ہے اتنی پسند آئی ہے اتنی پسند آئی ہے, اوئے دنیا والو فرمایا اوئے آج تو پہلے ڈیوٹیاں کوئی اور سنے آج تو بعد ڈیوٹیاں تبدیل کر دینے ہیں یا اللہ کے ڈیوٹیاں ڈیوٹیاں لانے, فرمایا قیامت تک ہن ایو ہی کم کرنا نے نانے میرا عرش جانا نے تے نانے میرے مصطفیٰ دی امت دی بخشش دیاں دعاواں کرنیاں, پھر اٹھاؤ قرآن کو ابراہیم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے, جناب ابراہیم نے دعا کی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. جناب ابراہیم اتنے دعا کر لی, یا اللہ ماں بھی نمازی بنا دے میری اولاد بھی نمازی بنا دے, سڑے پیریاں تک ہو کے یا اللہ میرے پتر سچو بنا, وکیل بنا, ایڈوکیٹ بنا, جج بنا, یا اللہ وزیر بنا, بادشاہ بنا. میں نے کہا کائنات کی دعائیں ایک طرف ہیں لیکن جناب ابراہیم کی دعا ایک طرف ہے, اللہ کرتے مالک مجھے بھی نمازی بنا, میری اولاد کو بھی نمازی بنا, یا اللہ میری دعا قبول بھی فرما, اور آگے دعا کی ربنا اغفر لی, یا اللہ میری بخشش بھی فرما, ولی والدی میرے اما ابا کی بھی بخشش.
اج لوگ حضرت ابراہیم نے والدین واسطے انہاں نے اپنی زبان میں آکھیا چلی نے پترو جڑے کافر ہون انہاں واسطے دعاواں نہیں ہونیاں دعاواں ایمان والے واسطے ہونیاں ایمان والوں کے لیے دعائیں ہوتی ہیں جناب ابراہیم نے دعا کی یا اللہ میری امی میرے ابا کی وللمؤمنین یا اللہ قیامت تک آنے والے سارے مومنوں کی بخشش فرما اللہ یہ تے نہیں فرمایا ابراہیم اے کہ کرنی ہو دعاواں نہ فائدہ تے ہونا ہی نہیں فرمایا دعا تساں کیتی پسند ماں آئی آخری گل کے ساتھ سنانا ایک روز میرے آقا ہیں تے آقا دعا کیتی تے ان حضور دعا کیتی نا اللہ وصلی علیہ وصلی علیہ یا اللہ میں تیری بارگاہ دعا کرنے لگا تو پھر مقام کیا ہے فرمایا ان صلاتک سکن اللہم اوے دنیا والو سارے دعا رد ہو سکنیاں لیکن جڑے الفاظ مصطفیٰ نی زبان وچوں ادا ہو جنوں اور رد ہو نہیں سکنے اور رد نہیں ہو سکنے فرمایا ان حرف قسمیہ